السلام علیکم ویورز، میں ہوں بلال شیخ اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل بٹ کوئٹس۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک سن کنور پیرٹس پہ ہے۔ سن کنور دنیا کے سب سے مقبول پالتو پرندوں کی نسلوں میں سے ہے۔ اس پرندے کی کافی نسلیں موجود ہیں، لیکن لوگ سن کنور کو رکھنا پسند کرتے ہیں کیونکہ یہ پرندہ انسانوں کے ساتھ بہت فرینڈلی ہوتا ہے۔ اس پرندے کے بے شمار خوبصورت رنگ ہوتے ہیں جو کہ ہماری نظروں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ یہ پرندے درمیانی یعنی 10 سے 12 انچ کی لمبائی کے ہوتے ہیں۔ یہ طوطا مکاؤ یا کوکاٹو کی طرح بڑا تو نہیں، لیکن مکاؤ اور کوکاٹو کی طرح ایک کلاسک طوطا ہے۔ ایک چیز جو ممکنہ طور پر سن کنور کو سمجھا جاتا ہے، ان کے مالکان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ اس پرندے کی آواز بلند ہوتی ہے اور وہ لوگ جو اپارٹمنٹ میں رہتے ہیں، یہ جگہ ان پرندوں کے لیے اچھی پسند نہیں ہے۔ یہ پرندہ ایک کان میں سوراخ کرنے والی چیخ رکھتا ہے۔ یہ آواز ایک طوطے سے دوسرے طوطے سے رابطہ کرتی ہے جب یہ جنگلوں میں ایک دوسرے کو تلاش کرتے ہیں۔ لیکن سن کنور کو پالنا کوئی مشکل کام نہیں۔ اچھی مناسب دیکھ بھال کے ساتھ یہ پرندہ قیدی میں 30 سال تک کی عمر گزار سکتا ہے۔ بعض سن کنور نے کامیابی کے ساتھ بات کرنا سیکھا ہے، لیکن مکاؤ یا اس کے جیسے دوسرے طوطوں کی طرح ان سے توقع کرنا مناسب نہیں۔ زیادہ تر سن کنور دیگر اقسام کی دوسری آوازوں کو ترجیح دیتے ہیں، جیسے سیٹی، مائکرو ویو، دروازے اور ٹیلی فون وغیرہ۔ بعض سن کنور کسی بھی قسم کی آواز کی نقل نہیں کرتے۔ سن کنور کی ایک خاص خصوصیت یہ ہے کہ ان کی آنکھوں کی جلد کے ارد گرد سفید پیچ نالی ہوتی ہے۔ یہ پیچ نالی عام طور پر مکاؤ کی نسلوں سے ملتی جلتی ہے۔ اس کی خصوصیات دیکھ کر کہا جا سکتا ہے کہ یہ پرندہ واقعی میں ہی بہت خوبصورت ہے۔ آج کی ویڈیو ہماری یہیں پہ مکمل ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور بٹس کوئٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔